मतलब एक मेटाफर के तौर पर है और मुख्तलिफ जिहात हैं उसकी। मतलब आप देखें तो रोमानवी अंदाज में बहुत सारे अशार मिलते हैं, इसी तरह से तगज़्ज़ुल के बाब में बहुत सारे अशार हैं, सूफियाना शायरी में भी आईना को बांधा गया है। तो मुझे लगता है रुबाई में किसी ने मुनज़बित अंदाज में आईना को टारगेट करते हुए कोई रुबाई का मजमुआ मेरी नज़र से नहीं गुजरा है। हाँ, ये पहला है। तो मैं जब आज रात में ये देख रहा था कि शेर व अदब में आईना, लफ्ज़ आईना कितना दखील है, तो बतौर ख़ास गज़ल में देखा कि बड़ी एक लंबी तादाद है और बहुत सारे अशार तो ऐसे हैं जो बहुत मारूफ़ हैं और मामूल के अशार हैं। मैंने चंद बातें ये नोट की कि एक तो यह है कि आईना इस वजह से आईना की खूबी यह है कि बिल्कुल हकीकत का तर्जुमान है। आप बच्चे रहेंगे तो आपका भोलापन दिखाएगा, आप जब उन फ़वाने शबाब की दहलीज से गुजरेंगे तो बहुत ही तवाना और जाज़िब नज़र दिखाएगा, और जब बुढ़ापे की सूरत में होंगे तो आपको बूढ़ा दिखाएगा। यानी उसकी अपनी कोई अपने तरफ से वो कुछ ऐड ऑन नहीं करता, आप जैसा होते हैं वैसा ही दिखाता है। और एक शेर देखिए, खुबार साहब का ये शेर है कि दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए। तो बहुत ही उम्दा शेर है। यानी ये जो है, इस शेर की रोशनी में हम ये देख सकते हैं कि सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, ख़ुद एहतसाबी का अमल, जिसको बिलुमूम हम लोग जो है तनकीद करते हैं दूसरों पर और ख़ुद अपने आप को उससे मबर्रा, उससे एलिनेटेड समझते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि जब भी आप दूसरों की तनकीद करें तो उससे पहले, उस तनकीद के पहले मुखातिब आप खुद हैं। और तगज़्ज़ुल की कैफियत में डूबी हुई बहुत सारी गज़लें हैं, और आईना को जिसमें बांधा गया है, फ़िराक़ का एक शेर बहुत ही सामने का है कि ज़रा विसाल के बाद आईना तो देख है दोस्त, तेरे जमाल की दोशीज़गी निखर आई, है ना। तो ये एक शेर है। हसरत मोहानी साहब जो हमारे मौलाना थे, तो वो तगज़्ज़ुल के बाद में उनका बहुत आलम बड़ा दीदनी है। उनका एक शेर है कि आईने में वो देख रहे थे बहारे हुस्न, आईने में वो देख रहे थे बहारे हुस्न, आया मेरा ख्याल तो शर्मा के रह गए। देखिए, मुख्तार मसूद ने हसरत मोहानी के सिलसिले में लिखा है कि मतलब उनको देख कर के ये अंदाज़ा नहीं होता था कि ये गज़ल के शायर हो सकते हैं और ऐसे ज़बरदस्त शायर हो सकते हैं। उनके सिलसिले में लिखा है कि उनकी पेशानी ये सजदे के लिए वक्फ हुई थी और उनका दिल जो है वो गज़ल के लिए वक्फ था। कितने यानी अजीबो गरीब के चक्की की मशक्क़त के साथ साथ वो गज़ल की गैसू भी सवार रहे। तो इस शेर में भी आप देख सकते हैं कि आईने में वो देख रहे थे बहारे हुस्न, आया मेरा ख्याल तो शर्मा के रह गए। शकीब जलाली साहब मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मेरा जब बेटा पैदा हुआ तो उसका नाम मैंने शकीब रखा। वो शायर मुझे बहुत पसंद है, उसका डिक्शन, उसका लबो लहजा बिल्कुल मुनफरिद है। बहुत ही कम उम्री में शायर का इंतकाल हो गया। उसका एक शेर सुनिए, पहले तो मेरी याद से आई हया उन्हें, पहले तो मेरी याद से आई हया उन्हें, फिर आईने में चूम लिया अपने आप को। बड़ा ही लतीफ़ जज्बा है। खलील रहमान आज़मी साहब को आप सभी जानते हैं, तरक्की पसंद अरबी तहरीक उनकी किताब है और उनकी PhD भी है। रशीद अहमद सिद्दीकी के अंदर में PhD की थी। उन्होंने शायरी की और उनके सिलसिले में मैंने कहीं पढ़ा तो नहीं है, लेकिन किसी से सुना है कि एक मरतबा एक शेर किसी ने पढ़ा उनके सामने में, तो उनकी तकलीब दहर का सामान किया उनके लिए। उनकी दिल की दुनिया जो है अचानक बदल गई, और वो शेर था कि आईना देख के ख्याल आया, आईना देख के ख्याल आया तो मुझे बेमिसाल कहते थे। तो ये शेर पढ़ा और वो जाहिर सी बात है लड़कपन के अय्याम होंगे उनके। तो इस शेर, अब किस शेर से या किस बात से किस वक्त दिल की दुनिया बदल जाए और आदमी किस आलम कैफ़ व करम में पहुंच जाए, ये कहा नहीं जा सकता। तो ये कैफियत उनसे मंसूब है।
ایک شعر اور سن لیجیے، غزل کا ہے، وہ ہے کرشن بہاری نور کا، چاہے سونے کے فریم میں جڑ دو آئینہ جھوٹ بولتا ہی نہیں۔ تو یہ آئینے کی مختلف صورتیں ہیں۔ اب اس کی روشنی میں حلیم صابر صاحب کے اس آئینہ در آئینہ کے سلسلے میں کچھ باتیں وہ بھی سن لیجیے، ایک دو منٹ کی باتیں اور ہیں۔ وہ ہے کہ حلیم صابر صاحب نے آئینہ کو سامنے رکھا اور ان کی مختلف صورتوں کو دیکھیے۔ یہ ہے آئینہ کا فلسفہ، یہ ہے کہ آئینہ حقیقت کا ترجمان ہے، اور آئینہ میں اپنی مطلب معروضیت ہے، موضوعیت نہیں ہے۔ جیسے موضوعیت یہ ہے کہ مجھ سے اگر کسی چیز کے بارے میں یا کسی بھی پہلو کے بارے میں مجھ سے اظہار رائے کے لیے کہا جائے تو اس میں میری ذات انوالو رہے گی، میری پسند اور ناپسند انوالو رہے گی۔ یہ ہے موضوعیت، سبجیکٹیویٹی۔ تو آئینے کی سبجیکٹیویٹی نہیں ہے، ہمیشہ آبجیکٹیو ہوتا ہے آئینہ، جیسے آپ رہیں گے ویسا ہی وہ دکھائے گا اور وہ جھوٹ نہیں بولے گا، ہے نا۔ تو مختلف چیزیں ہیں۔ تو ان تمام کیفیت کو کئی طرح کے مضامین انہوں نے باندھے ہیں۔ سب سے ایک دلخراش جو ایک ربائی ہے ان کی، وہ یہ ہے کہ آئینوں میں کیا خوب تھا وہ آئینہ، اور ہر جگہ آئینہ کہیں نہیں باندھا ہے، آئینہ ہی باندھا ہے انہوں نے، یہ بھی ایک خاص بات ہے۔ آئینوں میں کیا خوب تھا وہ آئینہ، اوڑھے تھا محبت کی ردا آئینہ، افسوس اسے دست قضا نے توڑا، تھا گھر میں جو ایک چہرہ نما آئینہ۔ اب یہ چہرہ نما آئینہ رفیق حیات کو تصور کر لیجئے۔ تو آدمی، انسان یعنی خاوند کا جو درپن ہے وہ اس کی رفیق حیات ہے، جس میں وہ اس کا چہرہ بھی دیکھتا ہے اور اپنا چہرہ بھی دکھاتا ہے، اور پھر وہاں سے آئلی زندگی کی بہت ساری کہانیاں چلتی رہتی ہیں، ہے نا۔ شوہر کے خوشی اور غم میں کس طرح سے شریک حیات شریک رہتی ہیں، اور اس کی زندگی کے تمام تر لوازمات میں وہ کس طرح سے ایک سائے کی طرح سے ساتھ رہتی ہے۔ اس ربائی میں وہ تمام کیف و کم ہے۔ آئینوں میں کیا خوب تھا وہ آئینہ، اوڑھے تھا محبت کی ردا آئینہ، افسوس اسے دست قضا نے توڑا، تھا گھر میں جو ایک چہرہ نما آئینہ۔ اب ایک ربائی اور دیکھ جس میں انہوں نے اپنے اسلاف کو یاد کیا ہے، اور اس شعر میں یہ دیکھیے ربائی ہے، دے کر جو گئے تھے اسلاف آئینہ، بے داغ و صاف و شفاف آئینہ، لیکن میری غفلت کی ٹھوکر کے سبب ہے تن پہ لیے بار شگاف آئینہ۔ آج کے تناظر میں جن کیف و کم سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، جو ہمارا عصری منظرنامہ ہے، اس عصری منظرنامے میں ہماری بحیثیت مسلمان جو پوزیشن ہے، اس میں ایک بات تو طے ہے کہ اسلاف کی روایات کو، روشن روایات کو ہم لوگوں نے چھوڑ دیا۔ اس تناظر میں جب دیکھیں گے تو اس ربائی کی معنویت از خود سامنے آ جاتی ہے۔ ایک اور ربائی دیکھیے جس میں فطرت کو انہوں نے نظم کیا ہے، سردی میں لگی صبح چمن آئینہ، پربت کا برفیلا بدن آئینہ، شبنم کی ردا اوڑھے ہوئے سبزہ زار، لگتا تھا سارا گلشن آئینہ۔ اور ایک اور ربائی، کیا دیکھتا میرا دکھی من آئینہ، پڑھتا میرے چہرے کی شکن آئینہ، تھیں سارے تماشائی کی نظریں اس پر، تھا شہر تمنا میں مگن آئینہ۔ تو اس ایک اور ربائی ہے کہ فکر و نظر وہ چہرہ من آئینہ، الفاظ و معانی کا بدن آئینہ، مفہوم میں زوبار تخیل کی جھلک، ہو کیوں نہ میرا روئے سخن آئینہ۔ تو شعراء بالعموم اپنی انانیت کا، اپنی شاعرانہ قوت اور سطوت کا اعلان کرتے ہیں، ہے نا۔ تو تعلیم میں کہنے سے بچ رہا تھا، لیکن چلیے وہ اب وہ تمام شعراء کے نزدیک یہ بات رہتی ہے، اور ہر آدمی کو ہیرے کو اندازہ ہوتا ہے کہ واقعی اس کے پاس ہیرا ہے نا، تو اس کو اندازہ ہونا بھی چاہیے
کہ اس کے پاس کتنا بیش قیمتی جو ہے سامان ہے. تو ان کو بھی ہے. غالب کو جس طرح سے تھا، اور غالب نے اسی کیفیت میں میرا خیال ہے کہ کہا ہوگا کہ گھستا ہے جبھی خاک پہ دریا میرے آگے، ہے نا، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. تو میری دعا ہے اور میری خواہشات آپ کے ساتھ ہیں کہ آپ اسی طرح سے توانا رہیں، خوش رہیں اور ادب کے کاروبار کو آگے بڑھاتے رہیں. آپ کو دیکھ کر نئی نسل اور جو معاصر منظرنامہ ہے وہ بہت کچھ تحریک حاصل کرے اور اسی طرح سے آگے بڑھے. بہت بہت شکریہ.